अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाजरीन, दो तीन अच्छी चीज़ें भी हैं जो मैं आपसे आज शेयर करूंगा, बावजूद इस बात के कि जो पस मंज़र है गुफ्तगू का वो बहुत ज़्यादा गंभीर है। और सैलाब और उससे रिलेटेड जितनी भी अवारज़ इस वक्त पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तानी अवाम को लाहक हैं, उनसे तवज्जो हमारी हटती नहीं है। लेकिन मेरा एक शेर है कि दिल की आदत है मचलने की, बहल जाने की, आप यूं ही इसे संजीदा लिए फिरते हैं। लेकिन ये जो मामला है पाकिस्तान का, ये दिल से ज़्यादा दर्दमंदी और दिल में दर्द रखने वाले जो लोग हैं और जो इंसानियत की खिदमत के लिए अपने आप को वक्फ़ करते हैं या ये समझते हैं कि इंसान की खिदमत ही बुनियादी तौर पर इबादत का माहसल है, और कोई भी इबादत उस वक्त तक जब तक कि वो इंसानियत को फ़ायदा मंद ना हो उसकी कबूलियत में शक ही रहता है। तो जैसे मैंने आगाज़ में कहा कि दो तीन चीज़ें जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ अच्छी नेचर की हैं। जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो उस वक्त पाकिस्तान ने और अक़वाम मुत्तहिदा ने, दोनों ने पाकिस्तान की अपील पर अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान के लिए सैलाब ज़दगान और पाकिस्तान को इस मुसीबत से निकालने के लिए $160 मिलियन यानी $16 करोड़ की इमदाद की अक़वाम मुत्तहिदा के जो रुकन ममालिक हैं उनसे अपील की है। तो इस वक्त वजारत ख़ारजा में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो और इनार अबानी खर जो वज़ीर ममलिकत बराए ख़ारजा अमूर हैं, और इसके अलावा NDMA के नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन अहमद नवाज़ साहब जो हैं वो भी मौजूद हैं। और उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया है अक़वाम मुत्तहिदा का, दोस्त ममालिक का, और साथ में ओवरव्यू दिया है कि पाकिस्तान में लाखों एकड़ रकबे पे पाकिस्तान की जो ज़राअत थी वो तबाह बर्बाद हो चुकी है। 72 से ज़्यादा अज़ला हैं पाकिस्तान के जो डायरेक्टली अफेक्टेड हैं। लाखों लोग जो हैं वो बेघर हुए हैं, उनके घर नहीं रहे। और इसी तरह से आने वाले दिनों में जो मुसीबत पाकिस्तान को लाहक होगी उसमें सबसे पहला मरहला इस वक्त तो रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन है, जिसमें दोस्त ममालिक जो हैं उनकी तरफ से तुर्की से, UAE से, चाइना से जो इमदादी सामान पहुंच रहा है उसकी तरसील भी हो रही है। लेकिन साथ साथ आने वाले दिनों में जो जिस बात का ख़दशे का इजहार किया जा रहा है वो ये कि फूड सिक्योरिटी के हवाले से पाकिस्तान वर्स्ट हिट होगा, और यहाँ पर जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल में आने वाली सब्ज़ियाँ हैं और दीगर जो अजनास हैं उनकी शॉर्टेज होगी, उसका भी बंदोबस्त करना पड़ेगा। तो नाज़रीन, इस हवाले से जो दो तीन चीज़ें मैंने कहा कि अच्छी हैं, एक तो ये है कि जो अपील हुई है पूरी दुनिया में गई है, और दूसरा कि रेस्क्यू रिलीफ का ऑपरेशन जो है वो जंगी बुनियादों पर इस वक्त जारी है। और सैलाब में घिरे हुए लोग जो अपने मकानों में नहीं रहे, अपने इलाकों में नहीं रहे, और लाइफ स्टॉक हमारा जो है वो लाखों की तादाद में तल्फ हो गया है, जानवर मर गए हैं, वबाई अमराज फूट रही हैं, इनको भी प्लान आउट किया जा रहा है, चाक आउट किया जा रहा है प्लान के किस तरह से उन चीज़ों की तरफ भी तवज्जो जाएगी। तो लगता है कि टॉप गियर में इस वक्त पाकिस्तान की जो मशीनरी है वो इस्तेमाल में आ रही है। और दूसरी बात जो नाजरीन मैं आपको बताना चाहता हूँ वो रिलीफ है जो लाहौर हाई कोर्ट बेंच, रावलपिंडी बेंच ने दिया है। आपको याद होगा कि हमारे बिजली के बिलों में फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस जो थे उसमें बहुत ज़्यादा बिल लोगों के आए थे, और परेशानी का आलम था कि लोग एहतजाज कर रहे थे। तो हुकूमत ने 200 तक जो यूनिट इस्तेमाल किए गए थे उसमें उन्होंने इस सरचार्ज की मद में रिलीफ दिया था। लेकिन आज लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच ने जवाद हसन जस्टिस हैं, उन्होंने रिलीफ दिया। उन्होंने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान को हुक्म दिया है कि तमाम वो लोग जिनको फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस जो हैं वो अजाफी दिए गए थे और बहुत ज़्यादा बिल जो थे वो नाकाबिले बर्दाश्त हद तक आ गए थे, उन सब को वापस लिया जाए। इसका मतलब ये है कि अगर इस फैसले पर अमल दरामद होता है तो वो तमाम लोग जिनको फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पे ज़्यादा बिल भेजे गए थे वो वापस हो जाएंगे। ये एक बहुत अच्छी बात थी जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था। और नाजरीन, एक चीज़, मेरा मेरा मिजाज अमूमी तौर पर ऐसा नहीं है, लेकिन पाकिस्तान की हालिया तारीख़ में जो सियासत हो रही है उसमें एक किरदार है जो अपनी एक अवामी लीग बनाकर बैठे हैं। शेख रशीद साहब उसके वो हेड भी हैं, अगरचे वो उन्हीं से शुरू होती है उन्हीं पे ख़त्म होती है, लेकिन उन्होंने एक कमाल ये किया कि उन्होंने अपना जितना भी उनका वज़न था सियासी, उन्होंने PTI के पलड़े में डाल के अपने आप को इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट किया कि वो इसके इमरान खान साहब की हुकूमत के दिनों में हमारे वज़ीर दाखिला भी रहे हैं। कम ही होता है ऐसा कि उनकी किसी बात को संजीदा लिया जाए,
لیکن آج جو انہوں نے بات کی ہے وہ میرا خیال ایک جگت سے زیادہ نہیں ہے، اور مجھے اس تکلیف کا مکمل طور پر اندازہ ہے کہ جو شیخ رشید صاحب کو نواز شریف یا شہباز شریف یا موجودہ حکومت کی دشمنی میں ان کے پیٹ میں جو مروڑ اٹھ رہے ہیں، ان کی اس اسٹیٹمنٹ سے آج ظاہر ہو گیا کہ مجھے اس پہ بات کرنا پڑی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو وزراء ہیں وہ آئی ایم ایف کا پروگرام بحال ہونے کی وجہ سے بغلے بجا رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، اچھل کود کر رہے ہیں، یہ آئی ایم ایف کا پیکج ہی ملا ہے، کوئی جیک پاٹ تو نہیں لگ گیا۔ جیک پاٹ ناظرین شیخ رشید صاحب زیادہ بہتر طور پر جانتے ہوں گے، یہ جوئے کی ٹرم ہے جس میں جوا کھیلنے والے سب لوگ جو ہیں وہ ہار جاتے ہیں، اور جیک پاٹ جس کا لگتا ہے وہ ساری رقم اٹھا کے بھاگ جاتا ہے۔ وہ لوگ جو پاکستان کی معاشی مجبوریوں اور آئی ایم ایف کے پاس جانے کی تمام مصیبت کو اور اس مجبوری کو بھی سمجھتے ہیں، ان کے لیے شیخ رشید صاحب کی یہ جگت جو ہے وہ زیادہ دیر تک قابل برداشت نہیں ہوگی، اس کا ریئیکشن ضرور آئے گا۔ لیکن سوچنا یہ چاہیے کہ وہ حکومت جس نے آئی ایم ایف کے پروگرام کو شروع کیا وہ عمران خان صاحب کی حکومت تھی، اور اس حکومت میں شیخ رشید صاحب موجود تھے۔ ناظرین انہوں نے کمٹمنٹس پوری نہیں کی تھی، آئی ایم ایف نے پاکستان کو اپنی کمٹمنٹس پوری نہ کرنے کے باعث یہ پروگرام کسی بھی اعتبار سے جاری نہیں کرنا تھا۔ موجودہ حکومت سے آپ لاکھ اختلاف کر سکتے ہیں، انہوں نے اپنے پولیٹیکل کیپٹل کو انہوں نے ضائع کیا، عوام میں ان کی مقبولیت میں کمی آئی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے مشکل فیصلے کیے اور آئی ایم ایف کی کنڈیشنلٹیز کو میٹ کیا۔ اس کے بعد جا کے یہ کل ہمیں خبر سننے کو ملی کہ ایگزیکٹو لیول پہ جو بورڈ میٹنگ ہونی تھی اس نے کل فیصلہ کیا کہ پاکستان کو 1.2 بلین ڈالر کی جو قسط ہے وہ جاری کر دی جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ اسی ہفتے پاکستان کو وہ پیسے مل جائیں گے۔ لیکن جو لوگ مخالفت کر رہے تھے اس میں شوکت ترین صاحب کا بھی کردار ہے، اور کل ان کے وزرائے جو خزانہ ہے کے پی اور پنجاب کے، اس کے ساتھ ان کی گفتگو کی آڈیو بھی لیک ہوئی، کل سے لان تان ہو رہی ہے، اور اس کا تحریک انصاف نے سرکاری طور پر یعنی اپنی پارٹی کی سطح پہ کوئی جواب نہیں دیا۔ کہا گیا تو صرف یہی کہا گیا کہ یہ کال جو کی گئی ہے یہ خلاف قانون ہے، یہ کیوں پہلے ریکارڈ کی گئی اور پھر اس کو آڈیو کو لیک کیا گیا، یعنی اس آڈیو کال میں جو کچھ بھی انہوں نے کہا اس کا دفاع کرنے کے لیے تحریک انصاف کے پاس کوئی چیز نہیں ہے سوائے اس کے کہ یہ کال نہیں ہونی چاہیے تھی۔ تیسری چیز ناظرین آپ کو ایک بات بتاؤں کہ کل مفتاح اسماعیل صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں ایک سوال کے جواب میں اس بات کا انہوں نے اندیا دیا کہ پاکستان کو اس وقت فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے جس شارٹیج کا سامنا ہے اس میں انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ واگا بارڈر کے ذریعے ہم انڈیا سے ٹماٹر، پیاز اور آلو اور اسی طرح کی دیگر اجناس جو ہیں وہ ہم امپورٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے سمری انہوں نے کہا کہ ای سی سی کو بھجوائی جائے گی، یہ گفتگو اس میں کی جائے گی اور چاروں صوبے مل کے یا پاکستان کے انتظامی یونٹس جو وہ مشترکہ فیصلہ کرتے ہیں تو پھر اس پہ بھی غور کیا جا سکتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ مجھے اپنا انپٹ آپ کے ساتھ شیئر کر لینا چاہیے۔ انڈیا کے ساتھ ہمارے سفارتی تعلقات، ہمارے سیاسی معاملات اور دیگر انتظامی معاملات اپنی جگہ پہ، ہمارا وہ کبھی بھی حلیف نہیں رہا۔ آئی ایم ایف کے پروگرام میں اس نے ہماری مخالفت کی ہے، اور اسی طرح سے دیکھا جائے تو پانی کا ایک تنازع ہے۔ میں نے کئی بار یہ کہا کہ پاکستان میں جب خشک سالی ہوتی ہے تو اس وقت وہ پانی روک لیتا ہے، لیکن جب سیلاب آتے ہیں تو وہ پانی چھوڑ دیتا ہے۔ پاکستان ورسٹ ہٹ ہوا ہے اس پانی سے بھی جو انڈیا نے اپنے دریاؤں کا پاکستان کے علاقے میں چھوڑا ہے۔ لیکن ناظرین ہمسایہ بالآخر ہمارا ہمسایہ ہوتا ہے۔ ہم افغانستان سے بھی اور ایران سے بھی ٹماٹر منگواتے ہیں، پیاز منگواتے ہیں اور دیگر چیزیں۔ ٹماٹر جو ہے وہ روزمرہ استعمال میں آنے والی سب سے زیادہ جنس ہے جس کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے۔ وہ 500 روپے کلو تک اس وقت اس کی قیمت پہنچی ہے، اور جب یہ ہماری فصلیں جن کا اس وقت سیزن تھا وہ تیار نہیں ہوئی، ہماری زمینیں ڈوب گئی ہیں، جب یہ شارٹیج سامنے آئے گی تو ہم اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے کہ کتنی قیمت ہوتی ہے ان تمام اجناس کی، وہ میں آپ سے شیئر نہیں کر سکتا۔ اندازہ یہ ہے کہ بہت زیادہ ہوگی، ہم اس پوزیشن میں نہیں ہوں گے۔ تو پاکستان سے چیزیں ایکسپورٹ ہوتی ہیں انڈیا کو دبئی کے راستے، پاکستان میں چیزیں آتی ہیں انڈین، وہ دبئی کے راستے آتی ہیں، ان کی قیمت بڑھ جاتی ہے۔ اگر دونوں ملک جو ہیں وہ اس بات پہ اتفاق کر لیتے ہیں کہ مصیبت کی اس گھڑی میں انڈیا کو بھی ضرورت ہے کہ پاکستان کی منڈی میں اس کی چیزیں جو ہیں وہ بک جائے، تو واگا بارڈر کے راستے اگر چیزیں پاکستان کو وہ بھیج دیتے ہیں تو پاکستان کے جو چیمبرز آف کامرس ہیں انہوں نے بھی اس کو انڈورس کیا حکومت کے اس انڈیا کو کہ اگر یہ پالیسی بنتی ہے تو انڈیا سے چیزیں امپورٹ کی جا سکتی ہیں، خاص طور پر یہ 3 چیزیں۔ لیکن انہوں نے لاہور چیمبر آف کامرس نے اپنے تحفظات کا بھی اظہار کیا ہے
کہ فنشڈ پروڈکٹس جو ہیں وہ ہم انڈیا سے نہیں لیں گے, ہمیں را مٹیریل چاہیے, یعنی ہمیں آلو چاہیے, ہمیں پیاز چاہیے, ہمیں ٹماٹر چاہیے, اور وہ چیزیں جو انڈیا میں وافر مقدار میں ہیں, سرپلس ہیں, وہ پاکستان میں اس کی اس وقت ضرورت ہے. تو اگر وہ منگوا لی جاتی ہیں تو پاکستان کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. اسی طرح سے گندم ہے, اسی طرح سے چینی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ موجودہ حکومت اپنی ذمہ داریوں سے پہلو تہی کرے گی یا آنے والے دنوں کے لیے پیش بندی نہیں کرے گی. دیگر دوست ممالک سے بھی پاکستان کو اس طرح کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اپنا رول پلے کرنا ہوگا. اور انڈیا سے اگر واگا بارڈر کے نزدیک, تو اس میں جو ٹرانسپورٹ چارجز ہیں وہ ایک تو کم ہو جائیں گے, دوسرا یہ کہ شارٹیج نہیں ہوگی. یہ معروضات تھی جو آج کے لیے میں نے آپ کے لیے ساتھ شیئر کرنی تھی. کل کسی اور موضوع پر آپ کے ساتھ گفتگو ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.